بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میری نہایت واجب اور احترام ماؤں اور قابل سات احترام بہنوں اور بیٹیوں، آج آپ تمام خواتین کی موجودگی میں گورنمنٹ ہائی اسکول نکر پلندری ضلع صدنوتی آزاد کشمیر میں یہ ہونے والی میری پہلی گفتگو ہے، اس لیے میں نے اس پہلی گفتگو میں بنیاد اس صورت مبارکہ کو بنایا ہے جس کے بارے میں حضرت امام محمد بن ادریس شافعی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، اگر اللہ رب العزت مکمل قرآن اتارنے کی بجائے صرف اس صورت مبارکہ کو امت کی ہدایت کے لیے نازل فرما دیتے تو اصول کے اعتبار سے شاید یہ صورت کافی ہوتی۔ اس قدر اہم یہ صورت مبارکہ ہے جس کے الفاظ بہت کم ہیں اور اس کے معنی، مفاہیم اور مطالب بہت وسیع ہیں۔ خلاصے کے طور پہ اللہ رب العزت نے پوری بنیادوں کو ہمارے سامنے بیان فرما دیا ہے۔ والعصر، قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا، یقیناً وہی انسان کامیاب ہوگا جس کا عقیدہ ٹھیک ہو، وعمل الصالحات، اعمال سنت کے مطابق کرتا ہو، بتواصو بالحق، اور صحیح عقیدہ اور مسنون عمل کی دعوت دیتا ہو، بتواصو بالصبر، اگر اس دعوت پہ مشکل آ جائے تو خندہ پیشانی سے برداشت کرتا ہو۔ یہ چار چیزیں حق جل مجدہ نے ارشاد فرمائی ہیں اور قسم اٹھا کر بات فرمائی ہے۔ اگر اللہ رب العزت قسم نہ فرماتے تب بھی بات یقیناً صادق، سچی اور پکی تھی، لیکن حق جل مجدہ نے پھر بھی قسم اٹھائی، اور قسم بھی زمانے کی اٹھائی ہے۔ ایک مسئلہ یہ ذہن نشین فرما لیں، اللہ کی ذات کے علاوہ مخلوق کی قسم کسی انسان، مرد و عورت کے لیے اٹھانا جائز نہیں ہے۔ ہمارے یہاں آج بہت ساری قسمیں اللہ کی ذات کے علاوہ لوگ اٹھا دیتے ہیں، کبھی نبی کی ذات کی قسم، کبھی کسی کتاب کی قسم، کبھی ملک اور دھرتی کی قسم، کبھی ماں اور بیٹی کی قسم، اور اللہ معاف فرمائے کبھی تو نہایت گندگی کے ساتھ محبت اور پیار کی قسم اٹھاتے ہیں۔ یہ قسمیں اٹھانا قطعاً جائز نہیں ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ گناہ اٹھائیں تو صرف اللہ کی ذات، اللہ جل شانہ کی قسم اٹھائیں، وہ بھی بلا وجہ اور بلا ضرورت نہ اٹھائیں۔ اور بات بات پہ قسم اٹھانا یہ عادت تو منافق کی ہے، مومن کی نہیں۔ پھر اللہ رب العزت نے قسم جو اٹھائی، اللہ رب العزت خالق اور مالک ہے،
آپ یہ بات کبھی نہ ذہن میں لانا کہ جب ہمیں اللہ نے قسم مخلوق کی اٹھانے سے منع فرمایا خود مخلوق کی قسم کیوں اٹھائی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے اللہ رب العزت کی ذات خالق اور مالک ہے، احکام دینے والی ہے، احکام کی مکلف نہیں، احکام کے مکلف ہم ہیں۔ اگر ہم نے کوئی غلط کام کیا ہم سے حساب ہوگا، اللہ کی ذات احکام کی مکلف نہیں ہے۔ لا یسأل عما یفعل وهم یسألون، جو مخلوق کام کرے اس سے سوال ہوگا اور جو اللہ کام فرمائے ان سے سوال نہیں ہو سکتا، اللہ جو چاہیں اٹھائیں۔ لیکن جب اللہ کسی بات کی قسم اٹھائیں اس چیز کی اہمیت کا سے کبھی آدمی صرف نظر نہیں کر سکتا۔ قسم زمانے کی اٹھائی ہے مادی چیزوں میں، زمانہ بہت قیمتی ہے، وقت بہت قیمت والا ہے۔ اگر بچپن برباد کیا جوانی تباہ ہوتی ہے، اگر جوانی تباہ کر دے بڑھاپا برباد ہوتا ہے، اور اگر دنیا کی زندگی کو ضائع کیا جائے قبر آخرت تباہ ہوتی ہے۔ دنیا کی زندگی بڑی تھوڑی ہے، آخرت کی زندگی بڑی لمبی ہے۔ اس تھوڑی زندگی پر تھوڑا عمل کریں گے، اللہ آخرت کا بہت بڑا اجر اور ثواب عطا فرمائیں گے۔ کبھی آپ نے غور کیا ہے ہم دنیا میں عمل تھوڑا کرتے ہیں، اللہ بدلہ جنت کا بہت بڑا دیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے چونکہ انسان کی حیثیت محدود ہے اس لیے اس کا عمل بھی محدود ہے۔ اللہ رب العزت کی شان غیر محدود ہے تو اللہ کی طرف سے دیا جانے والا اجر بھی غیر محدود ہے، اس لیے اللہ محدود عمل پہ غیر محدود اجر عطا فرماتے ہیں۔ دنیا میں محدود وقت پہ محنت کریں، خدا انسانی علم کے مطابق جنت والی غیر محدود بندے کو نعمت عطا فرما دیں گے۔ کبھی وقت کو ضائع مت کریں، اور وقت اپنا جو لگائیں وہ دین پر لگائیں، خدمت پہ لگائیں۔ بیٹی ہے تو باپ کی خدمت، اگر بیوی ہے تو خاوند کی خدمت، اگر بہن ہے تو بھائی کی خدمت۔ خدمت کرنا یہ اچھا کام ہے، خدمت کرنا اعزاز کی بات ہے، خدمت کرنا یہ عورت کی زینت ہے۔ اس لیے اپنے وقت کو علم میں لگائیں اور اللہ رب العزت کی عبادت اطاعت کے اندر وقت لگائیں۔ تھوڑی سی زندگی اگر قیمتی بنائیں، آخرت کی دائمی خوشیاں اور نعمتیں حاصل کریں۔ آپ سکول پڑھیں کوئی اسے منع تو نہیں کرتا، لیکن پردے کا خیال کریں۔ کوئی خاتون ڈاکٹر بنے شریعت منع نہیں کرتی، لیکن پردے کا خیال کریں۔ پردے کا خیال کرتے ہوئے سکول پڑھنا بھی گناہ نہیں، پردے کا خیال کرتے ہوئے عورت کے لیے ڈاکٹر بننا بھی گناہ نہیں، لیکن پردے کا خیال کرنا نہایت ضروری ہے، اس لیے کہ پردہ یہ عورت کی حیا زیور ہے۔ اپنی زیور کو کبھی الگ نہ کرے، سونے کا زیور موجود نہ ہو تو کام چل جاتا ہے، چاندی کا زیور موجود نہ ہو فرق نہیں پڑتا، لیکن حیا کا زیور نہ ہو عورت کے پاس رہتا ہی کچھ نہیں۔ اس لیے سونا اور چاندی اہم نہیں، ہم عورت کے لیے پردہ حیا اور شرم والا زیور ہے۔ اللہ ہماری تمام بہنوں اور بیٹیوں کو یہ حیا والا زیور عطا فرما دے۔ اس کالج اور اسکول میں پردے کے ساتھ پڑھیں تو حرج نہیں، لیکن مدرسے کی زندگی کو ذرا میں خواتین سے کہتا ہوں ذہن نشین فرمائیں۔ میرے رشتے میں کچھ بھتیجیاں لگتی ہیں جو ایف اے ایم اے اور اس طرح بڑی سطح پہ تعلیم حاصل کرتی ہیں۔ میں جب بھی ملا میں نے ان کو ترغیب دی کہ بیٹی مدرسہ بھی پڑھو دین بھی پڑھو۔ وہ مجھے کہنے لگیں چاچو جان کیا اسکول پڑھنا گناہ ہے؟ میں نے کہا بیٹی میں نے گناہ تو نہیں کہا، میں تو کہتا ہوں مدرسہ بھی ساتھ پڑھو۔ وہ کہنے لگیں اچھا کیا مستقبل ہم اپنا نہ بنائیں؟ میں نے کہا بیٹی مدرسے سے مستقبل تو مزید اچھا بنتا ہے۔ میں صرف ایک بات سمجھانے کے لیے ان کو کہنے لگا کہ دیکھیں آپ نے ایم اے یا بی اے کیا، 16 یا 14 سال لگائے، مستقبل کتنا ہے؟ کہنے لگی 60 یا 70 سال کی زندگی۔ میں نے کہا مدرسے میں 4 یا 6 سال لگائے، اس سے مستقبل یہ 60-70 والا زندگی کا بھی بنے گا، قبر کا بھی بنے گا، اور حشر کے بعد غیر محدود زندگی کا بھی بنے گا۔ تو بات تو سمجھنے کی ہے، اس لیے ہم کہتے ہیں یہ کام کریں ضرورت کے درجے میں، اور وہ کام بھی کریں وہ ہماری ایسی ضرورت ہے کہ جس سے کوئی چارہ کار نہیں۔ خیر میں بات سمجھائی رہا تھا، اللہ نے قسم اٹھائی ہے زمانے کی، زمانے کی قیمت کی وجہ سے ہمیں قسم اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کی نہیں اٹھانی چاہیے۔ خالق کی قسم اٹھائیں،
لیکن مخلوق کی قسم ہرگز نہ اٹھائیں, مخلوق کی قسم نہ اٹھائیں, خالق کی قسم اٹھائیں. پھر اللہ رب العزت نے مضمون بیان فرمایا, الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اگر انسان کامیابی چاہتا ہے, نمبر ایک اپنا عقیدہ ٹھیک کرے, عقیدے پر محنت نبی پہلے کرتے ہیں, عمل پہ محنت نبی بعد میں کرتے ہیں. پہلے نبی نے محنت عقیدے پر فرمائی ہے, عقیدہ ٹھیک کرے, عقیدہ اللہ کی ذات کے بارے میں, عقیدہ انبیاء کے بارے میں, عقیدہ ملائک فرشتوں کے بارے میں, عقیدہ آسمانی کتابوں کے بارے میں, اسی طرح عقیدہ قیامت کے بارے میں, عقیدہ تقدیر کے بارے میں, جسے آپ کو بچپن میں پڑھا دیا جاتا ہے. ایمان کی ایک صفت مجمل ہے, ایک صفت مفصل ہے. آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. یہ ایمان کی وہ صفت ہے جس کو سمجھنا ضروری ہے. اللہ کی ذات کے بارے میں اپنا عقیدہ بنا لے, اللہ ایک ہے, خدا کی ذات کے بارے میں عقیدہ بنائے, اللہ ہر جگہ موجود حاضر ناظر ہے, خدا کے بارے میں عقیدہ بنائے. اللہ کی ذات کی میں, اللہ کی صفتوں میں کوئی شریک نہیں ہے, اللہ اپنی ذات و صفات میں وحدہ لا شریک ہے. ہم اللہ کو ذات میں بھی یکتا مانتے ہیں, اللہ کو صفات میں بھی یکتا مانتے ہیں. عالم الغیب ذات اللہ کی ہے, حاضر اور ناظر ذات اللہ کی ہے, قادر و مطلق کی ذات اللہ کی ہے, مختار کل کی ذات اللہ کی ہے, اولاد کو دینے والی ذات اللہ کی ہے, موت و حیات دینے والی ذات اللہ کی ہے. جب سب کچھ اللہ کا ہے تو پھر یہ نظریہ بنائیں, نظر بھی اللہ کے نام کی, نیاز بھی اللہ کے نام کی. بعض لوگ کبھی جہالت کی وجہ سے کہہ دیتے ہیں نظر اللہ اور نیاز حسین, یہ عقیدہ کبھی نہ بنانا. اور اگر یہ جملے کہہ کے تمہارے دروازے پہ کوئی بھیک مانگنے والا آئے, اس کو کبھی بھیک نہ دینا, اس لیے اس نے بھیک آپ سے لی ہے, عقیدہ آپ کا برباد کیا ہے. ہمارا عقیدہ یہ ہے, نظر بھی اللہ کے نام کی, نیاز بھی اللہ کے نام کی, منت بھی اللہ کے نام کی, صدقہ بھی اللہ کے نام کا. جب سب کچھ اللہ نے دیا ہے تو ہمیں بھی اللہ کے نام پہ دینا چاہیے. اور اللہ کے نام پہ دینا یہ خسارے کا سودا نہیں, یہ گھاٹے کا سودا نہیں, بڑے نفع کا سودا ہے. اس سے بڑا نفع کیا ہوگا کہ دولت دی بھی خدا نے ہے. اگر خدا کی دی ہوئی دولت میں سے ایک روپیہ اس کے راہ میں خرچ کر دے, اس پہ 10 یا 70 گنا اللہ بڑھا کے عطا فرما دیتے ہیں, پھر دنیا میں بھی اضافے فرما دیتے ہیں. خود قرآن کریم میں ہے, یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, سود اللہ مٹا دیتے ہیں اور اللہ کریم صدقے کو بڑھا دیتے ہیں. صدقے کا اہتمام کرنا بڑا ضروری ہے. فرمایا آمنو, نمبر ایک عقیدہ ٹھیک ہونا چاہیے. اللہ کے نبیوں کے بارے میں آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک سارے انبیاء برحق ہیں, انبیاء کے معجزات بھی برحق ہیں, اس کو ماننا چاہیے. تمام انبیاء علیہ السلام نورانی مخلوق ملائکہ سے افضل ہیں, لیکن ذات کے اعتبار سے بشر و انسان ہیں, ہے انسان لیکن افضل الملائکہ ہے. یہ عقیدہ بنانا ضروری ہے. ہم انبیاء کو بھی مانتے ہیں, انبیاء کے معجزات کو بھی مانتے ہیں, تمام انبیاء پر ایمان لاتے ہیں. لا نفرق بین احد من رسلی, ایک پر ایمان لا کے دوسرے پر ایمان نہ لائے, یہ گناہ کبھی نہیں کرتے. لیکن یہ نظریہ بھی بنائے کہ باقی انبیاء تو دنیا سے چلے گئے, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر وفات نہیں آئی, وہ زندہ آسمان پر گئے ہیں اور دوبارہ آسمان سے قیامت سے پہلے نازل ہوں گے. آج بعض لوگوں نے, خصوصاً مرزائیوں نے یہ عقیدہ پھیلایا, عیسیٰ علیہ السلام وفات پا گئے ہیں. ہمارا عقیدہ کہ زندہ ہے, خدا نے زندہ آسمان پر اٹھایا ہے, اور قیامت سے پہلے اللہ عیسیٰ علیہ السلام کو دنیا پہ اتاریں گے. وہ نبی کی حیثیت سے نہیں, امت کی حیثیت سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا کام کریں گے, خلافت کے نظام کو سنبھالیں گے, عیسائیت یہودیت سے جہاد کریں گے. اور جب سب لوگ دنیا والے ایمان لے آئیں گے, عیسیٰ علیہ السلام دنیا سے چلے جائیں گے, باقی انبیاء کے بارے میں یہ, عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں عقیدہ یہ رکھے, آدم علیہ السلام کو خدا نے بغیر باپ اور ماں کے پیدا کیا ہے, اما حوا کو خدا نے بغیر ماں کے پیدا کیا ہے, ہر آدم کی پسری سے نکالا, عیسیٰ علیہ السلام کو خدا نے بغیر باپ کے پیدا کیا ہے, حضرت مریم کا نکاح نہیں تھا, اللہ نے بطور اعجاز کے حضرت جبریل کو بھیجا, انہوں کے گربان میں پھونک ماری ہے,
اس سے امی مریم علیہ السلام امید سے ہو گئی اپنے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کو جنا ہے یہ ان کا اعجاز ہے لیکن آخری نبی ہمارے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے ان کے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا جن کا عقیدہ یہ ہو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی پیدا ہوگا وہ بالکل دائرہ اسلام سے خارج زندیق مرتد اور کافر ہے اس لیے اس عقیدے کو بنائیں اگر کوئی اس عقیدے کے خلاف دعوت دے کبھی اس عقیدے کو قبول نہ کرے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ذہن بنا لے حضور آخری نبی بھی ہیں افضل الانبیاء بھی ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمسر کوئی نہیں ہو سکتا پوری کائنات کا علم اللہ کے علاوہ اگر ایک طرف رکھ دیا جائے حضور کا علم سب سے اعلیٰ ہے پوری کائنات کے اس نے جمال ایک طرف رکھ دیا جائے ہمارے نبی کا جمال بھی اعلیٰ ہے پوری کائنات کے کمال ایک طرف رکھ دیا جائے ہمارے نبی کمال میں اعلیٰ ہے ان جیسا نہ آیا نہ قیامت کی صبح تک آ سکتا ہے بلکہ میں تو یوں کہتا ہوں کہ دنیا میں اور بھی جتنے آئے وہ حضور کے صدقے میں آئے ہیں اگر ہمارے نبی کو خدا نے وجود دینا نہ ہوتا اللہ دنیا میں کسی اور شخص کو وجود ہی نہ دیتے یہ پوری کائنات تو میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے یہ عقیدہ بنائے تو جب پوری کائنات میرے نبی کے صدقے خدا نے پیدا کی ہے تو پھر یہ نظریہ بھی ہونا چاہیے اس پیغمبر کے وسیلے سے اس پیغمبر کے طفیل سے اس پیغمبر کی برکت اور فیض سے اللہ سے مانگنا بھی جائز ہے ہم اس براہ راست اللہ سے مانگیں کوئی حرج نہیں اپنے نبی کا وسیلہ دے کر مانگیں تب بھی کوئی حرج نہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کے اللہ سے یوں مانگیں اے اللہ میں تجھ سے تیرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کر دعا مانگتی ہوں اللہ مجھے اولاد دے دے وسیلہ نبی کا دے کر دعا مانگتی ہوں اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے تیرے پیغمبر کا وسیلہ دے کر دعا مانگتی ہوں اللہ حج بیت اللہ کی توفیق دے دے تیرے نبی کا وسیلہ دے کر دعا مانگتی ہوں اللہ میرے خطاؤں کو معاف کر کے جنت میرے لیے واجب قرار دے دے پیغمبر کا وسیلہ دے کر مانگنا یہ بالکل جائز ہے اور اس پر روایات بھی موجود ہیں اللہ میں اس عقیدے کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے آسمانی کتابوں کے بارے میں عقیدہ رکھے تورات آسمانی کتاب جو اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل فرمائی انجیل آسمانی کتاب جو اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ نازل فرمائی زبور آسمانی کتاب ہے جو اللہ نے حضرت زبور علیہ السلام پہ نازل فرمائے دیگر صحیفے اللہ رب العزت نے دیگر انبیاء علیہ السلام پہ نازل فرمائے اور سب سے آخر میں قرآن کریم اللہ رب العزت نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل فرمایا جس طرح حضور آخری نبی ہے قرآن آخری کتاب ہے جس طرح حضور سب سے افضل نبی ہے قرآن سب سے افضل کتاب ہے نہ اس کے بعد کتاب آئے گی نہ اس جیسی کتاب آئی ہے بالکل یہ بھی ذہن میں رکھیں یہ امت بھی سب سے آخری امت ہے یہ سب سے افضل الامم ہے ہمارے نبی بھی اعلیٰ ہماری کتاب بھی اعلیٰ یہ امت بھی اعلیٰ ہمارے نبی بھی آخری قرآن کریم بھی آخری کتاب یہ امت بھی آخری کتاب ہے حضور کے بعد نبی مانے تو کفر ہے قرآن کے بعد کتاب مانے آسمانی تو کفر ہے اس امت کے بعد کوئی اور امت مانے تو بھی کفر ہے یہ عقیدہ آسمانی کتابوں کے بارے میں رکھے پھر آسمانی کتاب قرآن کریم اور پہلی کتابوں میں فرق یہ ہے کہ پہلی کتابیں محفوظ نہیں ہیں ان کو تحریف کر دی گئی ہے قرآن کریم محفوظ ہے قیامت کی صبح تک قرآن میں تحریف نہیں ہو سکتی انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون آسمانی کتاب خدا نے قرآن نازل کی ہے حفاظت کا وعدہ بھی خود کیا ہے آج دیکھ لے دنیا میں کیسے 7-7 سال کی بچیاں قرآن کی حافظ بن رہی ہیں یہ قرآن کریم کا معجزہ ہے یہ معمولی کمال نہیں ہے خود میری اپنی بیٹیاں ہیں اللہ پاک مزید تمام بیٹیوں کو قبولیت عطا فرمائے میری اپنی بیٹیاں دونوں نے بلوغ سے قبل قرآن کو حفظ بھی کیا اور قرآن کریم کو یاد بھی کیا چھوٹی چھوٹی عمر میں قرآن کو سینے میں محفوظ کر لینا اس قرآن کا معجزہ ہے دنیا میں کوئی ایسی کتاب نہیں ملتی اتنے سائز کی ہو اور لوگ اس کی اتنی جلدی حافظ بنے ایسے ہوتا نہیں ہے لیکن قرآن کریم کا معجزہ ہے کہ میرے نبی کی کتاب اللہ 7 سال کی بچی کے سینے میں محفوظ کروا دیتے ہیں اور اس کتاب کی حفاظت بھی کرتی ہے اور جو قرآن کریم کی حفاظت کرے گا اللہ اس کا قیامت کے عذاب سے حفاظت فرمائے گا صرف یہ نہیں کہ خود اس کی حفاظت ہوگی اس کے خاندان کے 10 آدمی موجبت علیہم النار جن کے لیے جہنم کا فیصلہ ہوگا اللہ ان کے لیے جنت کا فیصلہ فرما دے گا آسمانی کتابوں پر بھی ایمان لانا ہے
اور آسمان کے اور دنیا کے سارے فرشتوں پر بھی ایمان لانا ہے. فرشتوں کو خدا رب العزت نے نور سے پیدا کیا ہے. فرشتے معصوم ہوتے ہیں, کبھی گناہ کا تصور بھی نہیں کرتے, انسان کی خدمت پر معمور ہے. کسی فرشتے کے ذمے وحی لانا جسے جبرائیل کہتے ہیں, کسی کے ذمے روح کو قبض کرنا جسے ملک الموت کہتے ہیں, اور کسی کے ذمے قیامت کے دن سور کو پھونکنا ہے جسے اسرائیل کہتے ہیں, اور کسی کے ذمے دوسرے انتظامات خدا نے لگائے. ان میں چار یہ بڑے فرشتے ہیں اور باقی ان سے چھوٹے فرشتے ہیں, اور سب سے اعلیٰ فرشتے کا نام حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے. یہ چاروں فرشتے جبرائیل, میکائیل, اسرافیل اور ملک الموت یہ بڑے ان فرشتوں میں سردار ہیں. ہم سارے فرشتوں کو مانتے ہیں. فرشتوں کو خدا نے نور سے پیدا کیا, بالکل اسی طرح ہم قیامت کو بھی مانتے ہیں. لیکن قیامت کی دو قسمیں ہیں, ایک قیامت صغرہ ہے, ایک قیامت کبرہ ہے. قیامت صغرہ چھوٹی قیامت, قیامت کبرہ بڑی قیامت. قیامت صغرہ موصلے کے حشر تک قبر کی زندگی ہے, اور قیامت کبرہ موت حشر کے بعد کی زندگی ہے. قیامت صغرہ کا معنی ادھر احوال روح پہ آتے ہیں اور جسم محسوس کرتا ہے. قیامت کبرہ کا معنی ادھر احوال روح اور جسم دونوں محسوس کرتے ہیں. ہم دونوں کو مانتے ہیں. اگر بندہ ایمان والا ہو اس کو قبر میں راحت ملے, ہم یہ بھی مانتے ہیں. اگر بندہ کفر والا ہو اس کو قبر میں سزا عذاب ملے, ہم اسے بھی مانتے ہیں. اور قبر وہی ہے جو یہ زمین والی قبر ہے جس میں مردے کو دفن کیا جاتا ہے. اگر ایمان والا ہو اللہ قبر کو تحد نگاہ کھول دیتے ہیں, اگر کفر والا ہو اس کی قبر کو تنگ کر دیتے ہیں. جیسے پسری پسری میں چلی جاتی ہے یوں قبر تنگ ہوتی ہے. میری ماں بہنوں اور بیٹیوں اس عقیدے کو سمجھو, اگرچہ اس قبر کو ہمیں نظر نہیں آتا کھل گئی ہے, اگرچہ ہمیں نظر نہیں آتا تنگ ہے, لیکن ہم پھر بھی مانتے ہیں. کیونکہ ایمان بالغیب کا نام یہ نہیں, آدمی دیکھے تو مانے, آدمی سمجھے تو مانے. ایمان کا معنی یہ ہے اللہ کے نبی فرما دے اور مان لے. نبی کے فرمان کو ماننے کا نام ایمان ہے, دیکھ کر ماننے کا نام ایمان نہیں ہے. ورنہ تو فرعون نے بھی جب عذاب دیکھا تو مان لیا تھا. قرآن کہتے الآن وقد اسیت قبل وکنت من المفسدین, بے ایمان تو پہلے تو مانتا نہیں تھا, اب تو نے دیکھ کر مانا تو کیا مانا ہے. مومن کا ایمان یہ ہے وہ بغیر دیکھے اور بغیر سمجھے مانتا ہے. صرف ایک دلیل کے طور پہ بات کہتا ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے ہیں, معراج سے واپس آئے تو ابو جہل نے نہیں مانا. معراج سے واپس آئے نبی کے جانے اور آنے کو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے مان لیا. ابو جہل سے پوچھا کیوں نہیں مانتا, وہ کہتا ہے میری عقل میں نہیں آتا. حضرت ابو بکر صدیق سے پوچھا آپ کیوں مانتے ہیں, فرمایا نبی نے فرما دیا. تو صدیق اکبر عقل میں نہیں آتا کیوں مانتے ہو, میں بالکل روایت بالمانہ کر رہا ہوں بھائی, آپ اس لیے مانتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا. کلمہ عقل کا نے ہم نے تو نبی کا پڑھا ہے. میری ماں اور بہنوں بیٹیوں یہ جملہ ایک دل پہ نوٹ فرما لو, جو آدمی عقل کی وجہ سے نبی کو چھوڑ دیتا ہے ابو جہل کا بیٹا ہے, اور جو عقل نبی کی وجہ سے عقل قربان کر دے وہ صدیق کا بیٹا ہے رضی اللہ عنہ. ہم ابو بکر صدیق کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں, ہمارا ابو جہل سے کیا تعلق ہے. نہ نظر آئے تب بھی مانے, نظر آئے اور تب بھی مانے. پھر ہم حشر کو مانتے ہیں. حشر میں میزان ہوگا, ترازو ہوگا, اعمال کو تولا جائے گا. ہم اسے بھی مانتے ہیں. آدمی نیک اعمال سے جنت میں جائے گا, اسے بھی مانتے ہیں. لیکن اگر اعمال میں کمزوری ہے تو کسی حافظ قرآن کی یا قرآن حفظ کرنے والی بچی کی وجہ سے یہ جنت میں دس جائیں گے, ہم اسے بھی مانتے ہیں. اگر خاندان میں شہید ہے 70 اس کی وجہ سے جنت میں جائیں گے, ہم اسے بھی مانتے ہیں. اگر کوئی عالم ہے جن سے آپ کا صحیح عقیدت کا تعلق ہے تو اس عالم کی سفارش سے بھی جنت میں جائیں گے. اور اگر اور کچھ بھی نہ ہو, نبالغ اولاد فوت ہوئی بھی اپنے والدین کو جنت میں لے کر جائے گی. اگر یہ بھی نہ ہو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی کی دو نبالغ اولادیں فوت ہو گئیں والدین کو جنت میں لے کر جائیں گے. امی عائشہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا یا رسول اللہ اگر کسی کی ایک نبالغ اولاد بیٹی یا بیٹا فوت ہوا, حضور نے فرمایا وہ ایک بھی جنت میں لے کر جائے گا. امی عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ ملم یکل لہ, جس کا ایک بھی نہ ہو اس کا کیا بنے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا فرت اللہ, عائشہ جس کا قیامت کو کوئی بھی نہیں ہوگا اس کا میں محمد زفارشی بنوں گا. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے اور اپنی امت کو جنت میں لے کر چلے جائیں گے. میں نے کہا ساری باتیں ایمان کا حصہ ہے.
والقدر خیره و شره تقدیر کو بھی مانے تقدیر کا فیصلہ اچھا ہو تو بھی مانے اچھا نہ ہو تو بھی مانے تقدیر اچھی اور بری کا مطلب کیا ہے اللہ کے سارے فیصلے عدل والے اچھے ہیں لیکن کوئی ہمارے مزاج کو لگتا ہے کوئی مزاج کو نہیں لگتا میں سمجھانے کے لیے ایک بات کہتا ہوں مثال کے طور پہ دیکھیں اگر کسی لڑکے نے کسی کو قتل کر دیا اس کو گرفتار کر کے عدالت میں لایا گیا جج نے قاتل کو سزائے موت دے دی تو یہ جج کا فیصلہ عدل کے مطابق ہے لیکن کوئی بندہ بھی اس مقتول کے گھر جا کے یہ جس کو سزائے موت ملی ہے اس کے گھر جا کے والدین کو مبارک نہیں دیتا یہ تمہیں مبارک ہو جج نے عدل کے مطابق فیصلہ کیا حالانکہ ہے تو عدل کے مطابق لیکن یہ عدل وہ ہے جو والدین کے مزاج کے مطابق نہیں ہے اللہ کے وہ فیصلے جو مزاج کو اچھے لگے انہیں خیر تقدیر خیر کہتے ہیں اور جو فیصلے مزاج کو اچھے نہ لگے اسے تقدیر شر کہتے ہیں ہمارا نظریہ ہونا چاہیے اللہ کا فیصلہ ہمارے مزاج کے مطابق ہو تو بھی مانے مزاج کے مطابق نہ ہو تو بھی مانے کبھی بچہ نہیں آتا لوگ پریشان ہیں ہم کہتے ہیں ابھی شادی ہو گئی 20 سال گزر گئے اولاد نہیں ہے یہ اللہ کا فیصلہ ہے اس پہ راضی رہو اور کسی کے اللہ خوب اولاد دیتے ہیں یہ بھی اللہ کا فیصلہ ہے اس پہ بھی راضی رہو کبھی بیٹا یا بیٹی پیدا ہوئی تو بچپن میں فوت ہوگی پریشان نہ ہو اس پہ بھی راضی رہنا چاہیے کبھی جوانی میں خدا لے لیتے ہیں اس پر بھی راضی رہنا چاہیے اپنا مزاج بنا لیں اللہ کی تقدیر پہ راضی رہنے کا اس کا نام امنو ہے اللہ فرمائے قسم اٹھا کے کامیاب وہ ہوگا کہ جس بندے کا عقیدہ ٹھیک ہو میں نے عقیدے پر تھوڑی سی بات کی ہے نمبر 2 آگے چلے عمل الصالحات عمل سنت کے مطابق کرے مردوں نے بھی سنت کے مطابق کرنا ہے عورتوں نے بھی سنت کے مطابق کرنا ہے لیکن مردوں کے لیے طریقے الگ ہوتے ہیں عورت کے لیے الگ ہوتے ہیں جو دونوں حکم ایک جیسا ہو وہ ایک جیسا ہے اور دونوں میں ایک جیسا نہ ہو اس فرق کو ماننا چاہیے مثلا حج اور عمرے پہ جائیں عورت کے حج کے طریقے میں اور مرد کے حج کے طریقے میں تھوڑا سا فرق ہے وہ فرق کیا ہے کہ مرد احرام کی چادریں پہنے گا عورت سلا ہوا لباس پہنے گی مرد اپنے سر کو ننگا کرے گا عورت سر کو ڈھانپ کے رکھے گی مرد پہلے 3 طوافوں میں اپنے دائیں کندھے کو ننگا کر کے رمل اکڑ کے چلے گا عورت ایسا نہیں کر سکتی جب سعی بین الصفا والمروہ کریں گے تو سعی کے درمیان مرد ان چکروں میں دوڑے گا لیکن عورت دوڑ کر وہاں سے نہیں چلے گی میں اپنی بیٹیوں اور بہنوں سے خصوصاً یہ بات کہتا ہوں ذرا اس نقطے پہ غور کرنا یہ جو صفا اور مروہ کے درمیان تھوڑی سی جگہ ہے جہاں دوڑتے ہیں آج وہاں سبز بتیاں لگی ہیں جسے میلین اخضرین کہتے ہیں سبز رنگ کی بتیاں نشان موجود ہیں ان میں دوڑنا ہے کبھی آپ نے غور کیا یہ دوڑنا سنت کس کی ہے یہ کسی مرد کی سنت نہیں یہ دوڑنا حضرت امی ہاجرہ کی سنت ہے امی ہاجرہ کی سنت کیونکہ اسماعیل علیہ السلام کعبے کے پاس تھے پانی نہیں مل رہا تھا کہتے ہاجرہ کی چھاتی کا دودھ بھی خشک ہو گیا پانی نہ ملنے کی وجہ سے وہ صفا پہاڑ پہ چڑھی کہ چلو دیکھو کوئی لشکر کوئی قافلہ آ رہا ہو ان سے میں پانی لے لوں لیکن دیکھا تو کوئی بھی نہیں وہاں سے مروہ کی طرف چلی ہے اور جہاں تک نکلے دلان پہ جاتی کعبہ اسماعیل نظر آ رہے تھے آہستہ آہستہ چلنے لگی جب اتنی نیچے چلے گی اسماعیل اسلام نظر نہیں آئے امی ہاجرہ دوڑ کے آگے چلی اور وہاں پہنچی جہاں سے بیٹا نظر آتا تو دوڑنا ختم کر دیا یہ 7 چکر جو لگائے جو درمیان میں چھوٹی جگہ ہے جہاں سے وہ دوڑ کے گئی ہے تب اوپر پہاڑی سے آئی تھی اور بیٹا نظر آ رہا ہے ایک جگہ پہ پہنچی بیٹا نظر نہیں آتا تو وہاں سے تھوڑی سی ڈھلان میں نیچے گئی اور جو ہی بیٹا نظر آنا وہ بلندی پہ اس وقت پھر آہستہ آہستہ چل کے جانے لگی یہ 7 چکر لگائے اب نقطے کی بات یہ ہے کہ یہ دوڑنا امی ہاجرہ کی سنت لیکن وہاں پہ عورت نہیں دوڑتی مرد دوڑتا ہے اگر عورت دوڑے گی تو گناہ ہوگا مرد دوڑے گا تو ثواب ہوگا وجہ کیا ہے امی ہاجرہ دوڑی تو اکیلی تھی آج جب بھی عورت جائے گی حج عمرے کا رش ہوگا اگر وہاں پہ عورت دوڑی عورت کے دوڑنے سے وجود حرکت کرتا ہے جسم کی ساخت ظاہر ہوتی ہے میرا اللہ پسند نہیں فرماتا عورت کے وجود کی ساخت نظر آئے تو سنت عورت کی ہے زندہ مرد کرتے ہیں اب اس پہ آپ کو غور کرنا چاہیے کس قدر ظلم کی بات ہے آج وہ ہماری بچیاں جو ہاکی کھیلتی ہیں اور دنیا ان کو دیکھ رہی ہے
آج وہ فٹ بال کی گیم کھیلے یا ٹیبل ٹینس کھیلے اور ٹی وی پر آ کے دنیا کو دیکھیں, یہ کس قدر غلط بات ہے. کبھی میراتھن ریس کے نام پہ ان کو جمع کریں تو یہ ظلم ہے. میں نے دلیل کے طور پہ بات کی ہے, سنت عورت حاجرہ کی ہے, زندہ مرد کرتا ہے. اللہ نہیں چاہتے اس پاک مقام پر بھی جا کے عورت بے پردہ ہو. حد کے اوپر یہ ہے, عورت کو حکم دیا کہ تم چادروں کی بجائے مکمل سلا ہوا لباس پہنو کیونکہ رش بہت زیادہ ہے, چادر سنبھالنی مشکل ہے, عورت کے ستر کا مسئلہ ہے. خدا نے وہاں بھی عورت کے پردے کا خیال فرمایا ہے, حرم میں جا کر بھی پردے کا خیال کرو. آپ خود بتائیں کس قدر اور تو اہتمام کرنا چاہیے. میں بتا یہ رہا تھا, نماز کی پابندی کرے, روزے کی پابندی کرے, اگر زیورت موجود ہو زکوٰۃ کی ادائیگی کرے. ہماری بہت ساری بہنیں اور بیٹیاں ان کے پاس زیورت موجود ہوتا ہے, نکاح پر جمع فرما لیتی ہیں لیکن بعد میں زکوٰۃ نہیں دیتی. جو عورت کے پاس زیور ہے, جس کی مالک عورت ہے, اس کے زکوٰۃ دینا عورت کے ذمے ہے, اس کی زکوٰۃ مرد کے ذمے نہیں ہے. اگر وہ دے تو خامد اور بیوی کا آپس کا معاملہ ہے, دے بھی سکتے ہیں لیکن ذمہ داری اس کی ہے. اس لیے اتنا زیور رکھو اگر اس پہ زکوٰۃ آئے تو ماہانہ سالانہ زکوٰۃ کا خیال ضرور کیا کرے. اگلی بات میں کہہ رہا تھا کہ مرد عورت کی نماز میں کچھ فرق ہے, اس کے اہتمام فرمائے. عورت اذان نہیں دیتی, مرد دیتا ہے. عورت تکبیر نہیں کہتی, مرد کہتا ہے. عورت امامت نہیں کرتی, مرد کرتا ہے. مردوں کی صبح میں عورت نہیں آتی اس لیے کہ مرد کا معاملہ الگ ہے. مرد سر اگر سر ننگا کرے نماز ہوگی لیکن خلاف سنت, عورت سر ننگا کرے نماز ہوگی نہیں. اگر مرد شلوار ٹخنوں سے نماز نہیں ہوگی, عورت شلوار ٹخنوں سے اوپر کرے عورت کی نماز نہیں ہوگی. تو مرد عورت کی نماز میں کچھ فرق ہے. جب مرد ہاتھ باندھے تو ناف کے نیچے باندھے, عورت ہاتھ باندھے تو سینے پر باندھے. اگر مرد اللہ اکبر کہے اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھائے اور چادر سے نکال لے. اگر عورت ہو تو چادر کے اندر ہی رکھے, مرد رکوع میں جائے اتنا جھک جائے کہ بالکل اس کی کمر برابر ہو, عورت صرف اتنا جھکے کہ اس کے ہاتھ اس کے گھٹنوں تک پہنچ جائے. جب مرد سجدے میں جائے تو بالکل اپنے ہاتھوں کو کھلا رکھے, اپنے جسم کو کھلا رکھے. عورت سجدے میں جائے اپنے سپیٹ کو ران کے ساتھ اور زمین کے ساتھ ملا کر سجدہ کرے. اگر آدمی تحیات میں بیٹھے بائیں پاؤں کو بچھا لے اور دائیں پاؤں کو کھڑا رکھے, عورت سجدے میں بیٹھے تو دونوں پاؤں دائیں طرف نکال کے بچھا لے, اس کے اوپر بیٹھ جائے. مرد و عورت کی نماز میں فرق ہے, ان دونوں کو فرق کا بھی خیال کرنا چاہیے. فرمایا وتواصوا بالحق کے پھر دعوت بھی دے. مردوں کو بھی خیال کرنا چاہیے, عورت کو بھی خیال کرے, لیکن مرد و عورت کے دعوت کا میدان الگ ہے. مرد باہر مردوں میں کام کرے, عورت گھر عورتوں میں کام کرے. عورت کی سب سے پہلی دعوت اپنا بیٹا ہے, عورت کی دعوت کا میدان اپنا بھائی ہے, عورت کی دعوت کا میدان شوہر ہے, عورت کی دعوت کا میدان خامد ہے. اپنے گھر میں کام کریں عورت کی ذمہ داری میں شامل ہے. خود بھی نماز پڑھے, اولاد کو نماز پہ لگائے, خود بھی نماز پڑھے. اگر شوہر نماز نہیں پڑھتا بڑی حکمت اور محبت کے ساتھ نماز پہ لگائے, یوں نہ لگائے کہ دونوں میں جدائی ہو جائے. ایسی دعوت نہ دے کہ وہ سمجھے خود کو بڑی پارسا اور نیک سمجھتی ہے اور میرا خیال نہیں کرتی. یوں نہ کرے بلکہ محبت کے ساتھ بات کرے. خود نماز پڑھے اس کو نماز پہ لائے, خود صدقہ دے اس کو صدقے پہ لائے. اور عورت کا سب سے بڑا کام یہ ہے اپنی اولاد کی تربیت کرے, کیونکہ دنیا میں تین مدرسے ہیں, ایک مدرسہ ماں کی گود ہے, ایک مدرسہ جہاں بچہ پڑھتا ہے, اور ایک مدرسہ شیخ کی خانقاہ ہے. عورت تو خانقاہوں میں جانے کا موقع کم ملتا ہے لیکن عورت سب سے بڑی درسگاہ اپنی اولاد کے لیے ہے. جس بچے کی درسگاہ ماں کی گود بنے اور جس کی تربیت ماں کی گود سے ہو وہ بیٹا حسن بصری بنتا ہے. اگر ماں کی گود سے تربیت ہو تو رابعہ بصری بنتی ہے, اگر ماں کی گود کی تربیت اچھی ہو تو پھر بیٹا خواجہ معین الدین چشتی بنتا ہے, علی حجویری بنتا ہے, سلطان بہو بنتا ہے. یہ بڑے بڑے مشائخ پیدا ہوتے ہیں جب ماں کی تربیت ہوتی ہے. اس لیے اولاد کی تربیت کرنا یہ ماں باپ کے ذمے ہے. اللہ میں اس بات کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں بات کو سمیٹ کر کہہ رہا ہوں, تربیت میں سے پہلی بات کہ جب بھی شادیاں کریں تو ماں باپ کو چاہیے اپنی بیٹی کا رشتہ اچھا تلاش کریں تاکہ اس کے لیے باپ اپنی اولاد کے لیے اچھا ہو. نمبر دو, اس کا خیال کرے, جب اولاد پیدا ہو اس کے کان میں اذان دے, اس کا نام اچھا رکھے. اور اس بات کا بھی خیال رکھے کہ جب بیٹا چلنے اور بولنے کے قابل ہو پہلے اللہ کا نام, پہلے کلمہ, پہلے یہ تعلیم دے, اس کے بعد باقی تعلیمات شروع کرے. ہمیں جانے کا موقع ملتا ہے اور بڑا دکھ ہوتا ہے کہ بچہ اللہ تو نہیں کہتا لیکن کبھی آئے اس سے پوچھے یہ کیا ہے, کہتے ہیں آئی, یہ کیا ہے, کہتے ہیں جی نوزی, یہ کیا ہے جی ریٹ اور کیٹ ہے. ہم اس سے منع نہیں کرتے لیکن پہلے اللہ کا نام سکھائیں,
پیغمبر کا نام سکھائیں, اس کو کلمہ سکھائیں, قرآن کی تعلیم دیں, پھر بعد میں اس کو دوسری تعلیم بھی دیں, تو سب سے بڑا مدرسہ ماں کی گود ہے. عورت کو چاہیے تواصل بالحق اس کا خیال کرے, اور یہ تربیت کرنے میں اگر تھوڑی بہت مشکل ہو خندہ پیشانی سے برداشت کرے اور دل بڑا رکھے, دل چھوٹا نہ کرے. آخری بات, بتواصل بالصبر, ان سارے کاموں میں اللہ سے عافیت کی دعا مانگے, اور اگر کبھی کوئی مشکل پیش آئے خدا سے دعا بھی مانگے اور صبر کا مظاہرہ بھی کرے. مردوں کو بھی چاہیے, خواتین کو بھی چاہیے. تو میں نے چار باتیں آپ کی خدمت میں بڑے اختصار سے پیش کی ہے. نمبر ایک, عقیدہ ٹھیک رکھیں. نمبر دو, اعمال سنت کے مطابق کریں. نمبر تین, صحیح عقیدہ مسنون عمل کی دعوت دیں. اور نمبر چار, اگر ان کاموں پہ کچھ مشکل پیش آ جائے خندہ پیشانی سے برداشت کریں. اللہ مجھے بھی دین کی توفیق دے, اللہ آپ کو بھی دین پڑھنے کی, دین سمجھنے کی, عمل کی توفیق عطا فرمائے. سب درود پاک پڑھ لیں اور اس کے بعد دعا کرتے ہیں. میں نے, میرا عذر یہ ہے کہ پہلے انہوں نے بتا دیا, میں نے چونکہ آگے سفر کرنا ہے, وقت کم ہونے کی وجہ سے میں نے مختصر بات کی ہے. اللہ رب العزت نے پھر کبھی اس علاقے میں آنے کی توفیق عطا فرمائی. میں انشاءاللہ پھر اس پہ بات کروں گا. اللہ ہم سب کو دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ میں دین قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بھائی خلیل کی ہمشیرہ ہیں, ان نے مدرسہ شروع کیا ہے, دینی کام میں لگی ہیں. یہ چونکہ میری اہلیہ کی کلاس فیلو ہیں, اس رشتے کا خیال کرتے ہوئے میں نے وقت کم ہونے کے باوجود ان کی خدمت میں حاضری دی ہے. اللہ ان کی ساری محنتیں قبول فرمائے. ہمارے اس ادارے کے بادشاہ جو صدر معلم ہیں, واقعتاً بھائی خلیل فرما رہے تھے, ان نے شفقت کی ہے, اللہ ان کی شفقتوں کو قبول فرمائے. ادارہ اپنا دینی کام کے لیے پیش کیا ہے, اس کی اللہ ان کو شیان شان اجر عطا فرمائے. ہمارے صدور اور ہمارے بڑے عزے مرد یا خواتین اسی طرح شفقت جاری رکھیں, تو چھوٹوں کے لیے دین کا کام کرنا بہت آسان ہوتا ہے. اللہ قبول فرمائے. درود پاک پڑھ لیں پھر دعا کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی رسولہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اے مولا کریم, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. اے مولا کریم, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما دے. اے مولا کریم, جائز حاجات کو پورا فرما دے. اے مولا کریم, جتنے بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما دے. اے مولا کریم, جو مقروض ہیں ان کے قرض ادائیگی کے اسباب پیدا فرما دے. اے میرے مولا کریم, یہ دینی برکت ہے, تیرے پیغمبر کے نام تیرے نام پر جمع ہے. اے اللہ, جتنی ہماری مائیں بہنیں اور بیٹیاں آئی ہیں ان تمام کا آنا قبول فرما لے. اللہ تیری بندیاں ہیں, اگر تو ان کے ہاتھوں کو خالی کرے گا اللہ, یہ کس پہ درد پہ جا کر بھیک مانگیں گی. اللہ ان کے خالی, ان کے ہاتھوں کو خالی نہ لٹانا, ان کی جھولیاں بھی بھر دے, ان کے ہاتھوں کو بھر دے, ان کی ساری جائز خواہشات کو پورا فرما دے. اللہ تو علیم بذات الصدور ہے, دلوں کے بھید جاننے والا ہے. بہت ساری دعائیں بندہ زبان پہ نہیں لا سکتا لیکن تو جانتا ہے. اللہ کی ساری جائز دعاؤں کو قبول فرما لے. اے میرے مولا کریم, جتنی بچیاں گھروں میں موجود ہیں مناسب رشتے نہیں ملتے, اللہ تو مناسب رشتے عطا فرما دے. اللہ ان کو ان کے گھروں میں آباد فرما دے. جن کے رشتے ہو چکے ہیں ان کے گھروں کو شاد فرما دے, ان کو خوشیاں عطا فرما دے. اگر اولاد نہیں, اللہ تو نیک اولاد عطا فرما دے. اللہ جن کی اولاد ہے ان کی اولاد کو نیک بنا دے, آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. اے مولا کریم, پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم سب کا جمع ہونا قبول فرما لے. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اللہ تم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم سب کو دینی محنت کے لیے قبول فرما لے. یا اللہ, تو جو کچھ بیان کیا اور سنا اس میں غلطیوں کو معاف فرما دے, ٹھیک باتوں کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرما دے. مولا, میں پھر آپ سے دعا مانگتا ہوں. اللہ, میں مسافر ہوں, تیرے پیغمبر کا وعدہ ہے تو مسافر کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے. مولا, میری دعاؤں کو قبول فرما لے. ہماری مائیں بہنیں اور بیٹیاں جو یہاں پر ہمیں سننے کے لیے آئی ہیں, ان کا آنا قبول فرما لے, ان کی زندگی دین کے لیے قبول فرما لے, ان کو دنیا آخرت کی خوشیاں عطا فرما دے. اللہ, کتنی ہماری بہنیں بیٹیاں اور مائیں ہوں گی جو دعائیں کرانا چاہتی ہیں لیکن نہیں کہہ سکی, ان کو اطلاع نہیں تھی یا ان کو طریقہ معلوم نہیں تھا دعاؤں کے لیے کیسے کہتے ہیں. اللہ اپنے فضل کرم سے ان کی دعائیں قبول فرما لے. اللہ اپنے فضل و کرم سے دعائیں قبول فرما لے. اللہ اپنے فضل و کرم سے دعائیں قبول فرما لے. اے میرے مولا کریم, ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرما دے. اللہ, ظاہری اور باطنی خوشیاں عطا فرما دے. اے مولا کریم, قیامت کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سب کو شفاعت عطا فرما دے. اللہ, جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما, جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما. اللہ, مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا تو کریم مولا ہے, کریم وہی ہوتا ہے جو نالائقوں کو عطا کرے. اللہ, ہم نالائق ہمیں عطا فرما. ہم جنت کے مستحق نہیں لیکن جہنم کا عذاب سہ نہیں سکتے, جہنم سے بچا کے جنت عطا فرما.
ہمارے والدین یا جو عزیز و اقارب رشتہ دار دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرما دے، اللہ ان کے درجات بلند فرما دے، ان کی قبور کو منور فرما دے۔ اے اللہ تو ہم سب کا جمع ہونا اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے، آج تیرے دین کے لیے جمع ہیں، اللہ تو کل جنت میں جگہ عطا فرما دے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی رسولی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔